السلام علیکم، کیا حال چال ہے؟ سب ٹھیک ٹھاک ہیں الحمدللہ. آج یہاں پہ آیا ہے اتوار کا دن، سنڈے. ہم لوگ بروکلین نیو یارک میں ہیں، امریکہ میں. یہ ہمارے بھائی ہیں سارے، یہ ہماری بروکلین کی ٹیم ہے. آج اپریل 30, 2017 سنڈے کا دن ہے. یہ سارے اپنے بھائی ہیں، یہ ایک ادھر ٹیم کھڑی ہے اور ایک یہ ٹیم ادھر کھڑی ہے، ٹھیک ہے. یہ میں یاسر پیچ کر رہے ہیں پتنگوں کے، ٹھیک ہے. یہ دفعہ دیل نہیں، یہ گھر ہے ملک صاحب کا، یہ ان کی بیک یارڈ ہے. یہ اوپر پیچ ہو رہے ہیں، پتنگیں اڑی ہوئی ہیں دونوں پارٹی کے. پتنگ چیک کرو، دو چیک کرو. ایک پیج کیتا کپ دا، کپ میرا کٹ گیا ہے. لنگے چیک کرے، السلام علیکم. السلام علیکم بھائی جان. ہاں جی سر جی، کیا ہو رہا ہے؟ اللہ کا شکر، فرسٹ کلاس. آپ کیسے ہیں؟ الحمد للہ، انجوائے ہو رہا ہے. اوف، ایسا ویسا کیا نکالا آپ نے؟ کیا چھوڑا نے، کھوکھر صاحب نکالا جناب. کیا بات ہے، کیا بات ہے، ویری گڈ. تو وہ ادھر آتے رہے ہو کبھی؟ گڑا کیے بڑی کیے یار. اچھا بڑی کی گیم. Representing Brooklyn, holding it down. There you go. پاجی ڈبل مینگو. پاجی یہ کیا، یہ کیا آپ نے پکڑا ہوا؟ سر یہ ڈبل مینگو ہے، چیک رہے ہیں. چیک کے ساتھ یہ ڈبل مینگو ہے، ڈبل مینگو. یہ رسا ہے، رسا. کین یو سی؟ سورے ہیں، ٹچ نہ کرنا، کٹ جائے گی. ڈبل مینگو. ہاں جی سر، یہ آپ نے کیا پکڑا ہوا؟ کچھ نہیں بھائی، کیا پکڑا ہوا ہے؟ یہ کیا پانچ گٹھی ہے؟ اپنی باری کا انتظار کر رہے ہیں تو دیکھیں. بسیں بھی اڑ رہی ہیں. آپ کی میں ہی ہیلپ کرنی ہے مجھے، میں کنی بھی دیکھ آتا ہوں اسی بہانے میں. یہ بنا کون ہے؟ بنا کون ہے؟ میں نے وہ دیکھا، مجھے استاد اچھے کی ہے. ہاں جی سر جی، کیا پکڑا ہوا آپ نے؟ نہیں ذرا خود ذرا بتائیں کیا ہو رہا ہے، کیا ماحول ہے؟ تیرا باندھا ہوا ہے، ویری گڈ. ڈور کون سی ہے بھائی؟ ادھر کرنا تھا جان.